حمد و صلات کے بعد بزرگ عالم دین یادگار اسلاف بقیت السلف حضور قبلہ مفتی محمد معین الدین صاحب دامت برکاتم العالیہ والقدسیہ عالم اسلام کی عظیم شخصیت اہل سنت کو جن شخصیات پر ناز ہے کنز العلماء مفکر اسلام حضور قبلہ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب دامت برکاتم العالیہ والقدسیہ چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحبزادہ والا شان جانشین شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا ضیاء الحق رضا صاحب زیدہ شرفہ و دیگر علماء اسلام، میں خوشی محسوس کر رہا ہوں آج اس مرکز میں حاضری دے کر۔ ڈسکا کی سرزمین بڑی زرخیز ہے، علماء سے پیار کرنے والی ہے، اور میری جب بھی حاضری ہوتی ہے میں اچھی خوشبو محسوس کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ سات اپریل کو جو لاہور میں اہل سنت اکٹھے ہو رہے ہیں، ہم آپ کو دعوت دینے بھی آئے ہیں اور گزارش بھی کرنے آئے ہیں کہ اپنی پچھلی روایات کے مطابق ڈسکا کا بھرپور کردار ہونا چاہیے۔ مجھے یاد ہے کہ پہلے عقیدہ توحید سیمینار پر تقریباً 1000 سے زیادہ بندہ صرف ڈسکا سے گیا ہے، 27 کے قریب گاڑیاں۔ یقیناً یہ آپ حضرات کی محبت ہے، علماء کا تعاون ہے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ دو تین تجویزیں میں آپ کے سامنے نظام مصطفیٰ کانفرنس کے حوالہ سے رکھنا چاہوں گا۔ پہلو تو یہ ہے کہ تمام علماء آپس میں اگر کوئی خلش ہے تو وہ دور فرمائیں۔ اتحاد کے حوالہ سے خصوصی طور پر قبلہ ارشاد فرمائیں گے۔ اتحاد ہمیشہ دو طرف سے ہوتا ہے اور دو طرف سے ہی ہونا چاہیے، تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے اور ہم انتظار کر رہے ہیں کہ وہ آواز آئے انشاءاللہ۔ تو اتحاد کی آواز ہر سٹیج پر ہونی چاہیے، ہر سٹیج پر تقریر ہونی چاہیے اور ہر سٹیج پر یہ آواز بلند ہونی چاہیے، چاہے مجمع چھوٹا ہو چاہے مجمع زیادہ ہو۔ تو اس اعتبار سے اسی میں فلاح ہے، اسی میں کامیابی ہے، اور شروع سے لے کر آج تک اس حوالہ سے بندہ ناچیز کوشش میں بھی رہا ہے۔ بلکہ ایک نشست میں میں نے حضرت کے حوالہ سے، ڈاکٹر صاحب قبلہ کے حوالہ سے
بڑا سینہ تان کے عرض کی. میں نے کہا کہ ادھر سے اگر کوئی مسئلہ ہو تو ہم ذمہ دار ہیں کہ آپ مسائل تو حل کریں نا. ہم بہت چھوٹے ہیں لیکن آپ کی شفقت اتنی ہے کہ آپ بہت زیادہ شفقت فرماتے ہیں, تو میری بات کا آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں. تو دعا بھی فرمائیں اور اس اعتبار سے کوششیں اور کاوشیں بھی جاری رکھیں. جتنے 7 دسمبر سے پہلے جماعت المبارک آ رہے ہیں, کوشش کریں کہ نظام مصطفیٰ کی اہمیت کے حوالہ سے پڑھائے جائیں اور آخر پر بھرپور 7 اپریل کا اعلان کیا جائے. اور تمام یونین کونسل کے اندر, تمام جو گاؤں ہیں ان کے اندر اجلاس بھی طلب فرمائیں اور اس حوالہ سے دن مقرر فرما کر کوئی کمیٹیاں بنا دی جائیں اس کانفرنس کے حوالہ سے, تو وہ انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ڈسکا کی انشاءاللہ تبارک و تعالی 7 ستمبر کے حوالہ سے بھرپور ان قریب میٹنگ رکھیں گے جس میں میں خود بھی حاضر ہوں گا انشاءاللہ, جو 7 ستمبر نظام مصطفیٰ کے حوالہ سے ہی ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالی. کوشش ہے کہ انشاءاللہ تمام تحصیلوں میں دورے کیے جائیں اور انشاءاللہ ڈسکا پہلے نمبر پر ہے. ڈسکا والے بہت زیادہ محبت فرماتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی آپ پہ فضل فرمائے, آپ پہ خاص رحمتوں کا نزول فرمائے. حضور شیخ الحدیث صاحب کے لیے میں دعا گو ہوں, آپ بھی دعا فرمائیں, اللہ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے اور اس چمن کی بہاریں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ ہمیں دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. حضور کی عزت پہ پہرا دینے والا شخص محروم نہیں رہتا, اس جہان میں بھی نوازا جاتا ہے اور اگلے جہان میں بھی نوازا جاتا ہے. حضور کی عزت پر پہرا دینے کا صرف ارادہ کر دیا جائے تو اللہ نسلیں رنگ دیتا ہے. نظام کی اصلاح کے لیے, حضور کی عزت کے لیے, ناموس کے لیے پورے پاکستان میں 7 ستمبر کو اہل سنت اکٹھے ہو رہے ہیں. میں آپ کے سامنے عرض کر, 7 اپریل میں اکٹھے ہو رہے ہیں, تو آپ حضرات شفقت فرمائیں تو آپ خود بھی تشریف لائیں, تیاری بھی کریں. اور میں نے جیسے پہلے عرض کیا دہرا رہا ہوں کہ آپ اپنی سابقہ روایات سے بڑھ کر کوشش بھی کریں اور تشریف بھی لائیں. اللہ اس ادارے کو دن دگنی رات چوکنی ترقی عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آستانہ علیہ بکی شریف دا نکما جا ایک ادنا جا خادم قبلہ قید ملت اسلامیہ کنز العلماء حضرت علامہ پروفیسر ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی صاحب, چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان دا دل دے تھا گرائیاں, تو شکریہ ادا کرنا کہ آپ ڈسکا دے اندر تشریف لیائے. آپ دے حکم دے مطابق میرے نال دوستاں نے حافظ قاری آصف ندیم جلالی, حافظ عثمان صاحب قادری اور شبیر صاحب مولانا شبیر صاحب دوستاں نے کوشش کیتی. الحمدللہ یہ سارے دا سارا پروگرام استاذی و استاد العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی محمد معین الدین صاحب, آپ دی شفقت آپ دی مہربانی دے نال یہ پروگرام آج جڑا ہے آپ دے مشورے دے نال ہویا. اللہ تعالیٰ اس نو اپنی بارگاہ قبول فرما کے ساڈے سب واسطے ذریعہ نجات بنائے. اور میں نہ مولوی نہ حافظ نہ قاری میں کچھ بھی نہیں, میں تو ایک نکما جا بندہ ہاں, لیکن قبلہ ڈاکٹر صاحب نے ایک ڈیوٹی لائی. الحمدللہ ان دے وچ اللہ تعالیٰ نے دوستاں دے تاون نال کہ بڑی دور دور تو سمڑیال تو میں دیکھ رہا کافی گرد و نواح تو دوست تشریف لیا شہر تو, تے بالخصوص اس دارالعلوم دے اساتذہ کرام صاحبزادگان مولانا صاحبزادہ محمد ضیاء الحق صاحب
ਇਹ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਅਮੀਰ ਨੇ, ਹਰ ਜਮਾਤ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਵੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਅਮੀਰ ਨੇ, ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਵਾ ਜਮਾਤ ਦੇ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅਮੀਰ ਹੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਮਝਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਲ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸਤਾਦਾਂ ਕੋਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਅਤੇ ਐਸੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਜਲਾਲੀ ਦਾ ਸਿਰ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਗੱਲ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਮੈਂ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਅਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਸਤਾਦ ਕਿਬਲਾ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਖਾਕ ਆਪਦੇ ਕਦਮ ਪਕੜ ਕੇ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਕੰਜ਼ਲ ਉਲਮਾ ਦੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਕਿਬਲਾ ਅਵੈਸੀ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਫਰਮਾ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਜਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਦੂਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵਾਕਿਆ। ਮੈਂ ਉਸ ਦਾ ਇੱਕ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਹੋਇਆ ਉਸ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਹਾਫਜ਼ ਹਦੀਸ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਦੇ ਉਹ ਪੋਤਰੇ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਸਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਨਵੀਦ ਅਲ ਹਸਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਿਬਲਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਤਰਫੋਂ ਇੱਕ ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹ ਤਮਾਮ ਲੱਭੇ ਕਿ ਉਲਮਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿਬਲਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਪੀਰ ਨਵੀਦ ਅਲ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਉਸਤਾਦੀਆ ਮੁਕਰਮ ਇਹ ਜਿੱਥੇ ਕਹਿਣਗੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਬਲਾ ਰਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਣ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਨੇ। ਸਾਡੀ ਬਕਾ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਸਾਡਾ ਮਸਲਕ, ਸਾਡਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹਦਾ ਸੁਣਨ ਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਬਚ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਗਰ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਔਰ ਤਮਾਮ ਇਹਦੇ ਸੁਨਤ ਇਹ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਹੈ ਲਫ਼ਜ਼ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੇਅਦਬੀ ਦੇਣੇ ਕਿ ਚਾਰ ਚਾਰ ਜੀ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਵੱਖਰੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਜਮਾਤਾਂ ਡਸਕੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਚੁੱਕ ਕੇ ਕਹਿਣਾ, ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਹੀ ਚੁੱਕਣੀ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਨਾ ਕੋ ਮੈਨੂੰ ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਉਂਦਾ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਜਮਾਤ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਉਂਦਾ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਅਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਇਹੋ ਅਹਿਲ ਹਾਂ ਬਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਸਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਕੰਜ਼ਲ ਉਲਮਾ ਆਪ ਦੇ ਜੋੜਿਆਂ ਦਾ ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਉਂਦਿਆਂ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਉਸਤਾਦ ਮੁਕਰਮ ਦੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਤਾਇਦ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜੋ ਕਾਰੀ ਮੁਨੀਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਸੱਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਿਬਲਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਆਖੋਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਆਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣਗੇ, ਇਤਿਹਾਦ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੋਣਗੇ। ਜਾਓ ਕਿਬਲਾ ਰਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਲਿਆਓ, ਅਸੀਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇੱਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਭ ਨੂੰ ہاں بھائی ماشاء اللہ کہ بلاکاری صاحب فرما رہے تھے، اقبال کا شعر یاد آیا کہ منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک، منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک، تھی بڑی بات ہوتے جو مسلمان بھی ایک۔ آج اتحاد ہے، آج ضرورت ہے تو اتحاد کی ہے، امام الانبیاء کے غلام ہیں الحمدللہ سبھی علماء کا، بلکہ جتنے بھی سامنے یہ عوام اہل سنت بیٹھے ہیں، علماء بیٹھے ہیں، تمام کے دل کی یہی آواز ہے کہ ہم سب کو متحد ہو جانا چاہیے۔ کہیں یہ نہ ہو کہ اقبال کا شعر کہ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، اس نے تو ہندوستان والوں کہا، آج ہم مسلمان مخاطب کیے جائیں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، مسلمانوں تمہاری داستان تک نہ رہے گی داستانوں میں، آنے والی نسلیں بھی پھر ہمیں یہ تانا دے کہیں گی کہ آپ کے ہوتے ہوئے یہ معاملہ ہوا، کیسے معاملہ ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب کائنات اتحاد کی دولت سے ہمیں حضور کے نالین مبارک کا صدقہ اللہ ہمیں مالا مال فرمائے۔ تشریف لاتے ہیں حضور کنز العلماء، مفکر اہل سنت، خطیب اہل سنت، سرمایہ اہل سنت، قائد اہل سنت، کنز العلماء حضرت علامہ الحاج مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک لبیک، بولو بولو، لبیک لبیک یا رسول اللہ۔
لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 احباب تشریف رکھیں احباب تشریف رکھیں میرے پاس حق دائی حق واسی اشرف واسی اشرف واسی تشریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احمدک اللہم یا رب العالمین واصلی واسلم علیک یا خاتم النبیین وعلى آله وصحابه اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الدین عند اللہ الاسلام صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے قساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں حدیت رود و سلام عرض کرنے کے بعد زینت مسند صدارت یادگار اسلاف استاذ الاساتذہ شیخ الحدیث حضرت علامہ مفتی محمد معین الدین نقشبندی جلالی صاحب حافظہ اللہ تعالی وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش نہایت ہی معزز و محتشم سامعین حضرات رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ڈسکا کی سرزمین پر جامعہ نقشبندیہ جماعتیہ میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کے زیر اہتمام ہمیں تربیتی ورکرز کنونشن میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. میری دعا ہے رب ذوالجلال اس کاوش کو اپنے دربار میں قبول فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو غلبہ اسلام کے لیے متحد ہو کر دن رات محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. برے صغیر کے مسلمانوں نے دین اسلام کے غلبہ کے لیے تین صدیوں کے جہاد کے بعد پاکستان جیسی سلطنت حاصل کی، مگر 70 سال گزرنے کے باوجود یہ پاکستان کی مسجد نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت سے محروم رہی کہ اس میں امام ہو جو جماعت کرائے اور لوگ اس میں شریک ہوں. اس مشن کے لیے ہمارے اکابر اسلاف کی محنتیں، وہ ایک روشن تاریخ ہے. پاکستان کے قیام سے پہلے یا بعد میں اہل سنت و جماعت کے مقتدر قائدین نے
نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کے لیے اپنی انتھک کوششیں کیں. اللہ ان سب کے درجات کو بلند فرمائے. آل انڈیا سنی کانفرنس بنارس میں جس پاکستان کا فیصلہ کیا گیا, اس پاکستان کے قیام کے بعد نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے اسے پرنور کرنے کے لیے جہاں ہمارے اکابر انتھک جد و جہد کرتے رہے, دوسری طرف سے وہ قوتیں جو پاکستان بنانے کے خلاف تھیں انہوں نے اسے ایک معاذ اللہ ناکام سٹیٹ ثابت کرنے کے لیے ہر لحاظ سے اس کے استحکام میں, اس کے مقاصد میں رکاوٹیں ڈالیں. اور اسی کشمکش میں 70 سال گزر گئے اور ابھی تک وہ مقدس ملک جس کی بنیادوں میں 20 لاکھ شہیدوں کا خون ہے, وہ ترس رہا ہے کہ کب اس میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کرائی جائے گی. اگر کسی علاقے میں مسجد نہ بنی ہو تو پھر اہل علاقہ کو کوسا جاتا ہے کہ کتنے نکمے ہیں, مسجد نہیں بنا رہے. اور اگر بنی ہوئی ہو اور اس میں الو بول رہے ہوں تو پھر زیادہ کوسا جاتا ہے کہ بنی بنائی مسجد میں یہ آبادی نہیں کر رہے, ان سے اتنا بھی نہیں ہو سکتا. تو ہمارے اسلاف نے تو حق ادا کر دیا پاکستان جیسا ملک بنانے میں کہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر انہوں نے یہ جو ملک حاصل کیا. مدینہ منورہ کی سٹیٹ کے بعد کلمہ اسلام کی یہ دوسری سلطنت ہے کہ جس میں بر صغیر کے مسلمانوں نے عملاً 2 کروڑ مسلمانوں نے ہجرت کر کے, ہجرت مدینہ منورہ کے بعد یہ ثابت کیا کہ بر صغیر کے اندر خصوصی دین پر عمل کا جذبہ ہے, اور جب نکلتے ہیں تو نہ گھر کی پرواہ نہ برادری کی پرواہ. اور اتنی بڑی ہجرت بھی تاریخ اسلام میں ہجرت مدینہ منورہ کے بعد اسی علاقے کے لوگوں کے حصے میں آئی ہے. اب اس میں پاکستان کی پاکستانیت کے خلاف, استحکام کے خلاف, پاکستان کے قومی نظریے کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں کچھ ایسی ہیں جن کا ہمیں پتہ چلتا ہے, بہت سی ایسی ہیں جو چھپی ہوئی ہیں. اور دین کے خادم ہونے کے لحاظ سے ان سازشوں کے خلاف ہمیں اپنا کردار ادا کرنا ہوتا ہے. چونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے علماء کا جب ذکر کیا, جامع ترمذی میں حدیث شریف موجود ہے کہ جب بنی اسرائیل میں بگاڑ آیا تو ان کے علماء نے سٹینڈ لیا, سٹینڈ اس سخت انداز میں کہ تقریریں کی, لیکچر دیے, تبلیغ کی, مگر تھوڑی مدت گزرنے کے بعد علماء کے اعصاب ڈھیلے ہو گئے کہ جن کے خلاف ہم بولتے ہیں انہیں تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا, ایسے ہی ان کا ٹھاٹھ باٹ ہے, ان کے ڈیرے چل رہے ہیں, ان کی چودراہٹ ہے, اور لوگ ہماری آواز ان کے خلاف سن ہی نہیں رہے. تو وہ علماء ان برے لوگوں کے ساتھ بیٹھ گئے. حدیث شریف میں ہے فآکلوہم فجالسوہم وآکلوہم وشاربوہم, وہی جو پہلے ان سرداروں کے خلاف سخت تقریریں کرتے تھے, بالآخر انہی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پینا شروع کر دیا. فضرب اللہ قلوب بعدہم ببعد, اللہ نے ان کے آپس میں دل ملا دیے. تو جب دل مل گئے فلعن اللہ علی لسان عیسی ابن مریم, اللہ نے پھر ان پہ لعنت کی, علماء بنی اسرائیل پر, عیسی علیہ السلام کی زبان کے ذریعے سے. جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ گفتگو فرما رہے تھے تو ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے تھے, پھر ٹیک چھوڑ دی اور اپنی امت کا تذکرہ شروع کیا.
فرمایا والذی نفسی بیدہ لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر ولتأخذن علی یدی الظالم، کہ میری امت تم تو ہرگز ایسا نہیں کرو گے، تم تو اچھائی کا حکم دو گے، تم تو برائی سے روکو گے، یہاں تک کہ فرمایا تم تو آگے بڑھ کے ظالم کے دونوں ہاتھ پکڑ لو گے. اس کے بعد فرمایا اگر تم نے ایسا نہ کیا تو جیسے رب نے بنی اسرائیل کے علماء پہ لعنت کی تھی، پھر رب ایسے ہی تم پہ بھی لعنت کرے گا. تو اس امت پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توقع ظاہر کرتے ہوئے اس کی اس شان کو بیان کیا کہ اس کی علماء کردار ادا کریں گے. اور اللہ کا فضل ہے 14 صدیوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ پہلے تو یہ قانون تھا زمانے میں ہمارے آقا علیہ السلام کی آمد سے پہلے کہ جب اندھیرے چھاتے تھے تو پھر کوئی نیا نبی آتا تھا، تب جا کے اندھیرے چھٹتے تھے. ان 14 صدیوں میں نہ کوئی نیا نبی آیا ہے نہ آ سکتا ہے، اور اس کے باوجود ہر سیکنڈ میں امت میں سویرا رہا ہے. تو یہ اس امت کے مجددین، مجتہدین، اولیاء کاملین، علماء ربانیین کی شان ہے کہ انہوں نے جو سرکار نے توقع ظاہر کی تھی کہ میرے علماء تو باطل سے نہیں ملیں گے، تو یہ اس امت کے علماء نے وہ کردار ادا کیا. یعنی امت میں وہ علماء رہے کہ جنہوں نے اندھیرے غالب نہیں ہونے دیے، اگرچہ علماء سو پھر بھی اپنی روش پہ لگے رہے. جس طرح کے حضرت مجدد الفسانی کے دور میں بھی علماء تھے، علماء سو، اور پھر اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے عہد میں بھی اس طرح کی دوسری طرف سے کچھ صورتحال تھی. آج ہم اس ملک میں جو جی رہے ہیں، علماء کرام، علماء اہل سنت، علماء و مشائخ، یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی سب سے بڑی قوت ہیں کہ جس کے وجہ سے پاکستان کا اسلامی تشخص حفاظت کے حصار میں ہے. لیکن حملے بڑے تیز ہیں. ابھی صرف یہ 5-6 مہینے پہلے سے لے کر آپ اگر دیکھیں پاکستان کی صورتحال کو، تو حلف نامہ ختم نبوت کے اندر جو تبدیلی کی گئی، رانا ثناء اللہ نے جو قادیانیوں کی حمایت میں کفریات بکے، اور جو امتناع قادیانیت آرڈیننس ہے اس کے خلاف قادیانیوں کو حوصلہ دلایا کہ تم بولو تو ہم یہ قانون ختم کرا دیں گے، اور اس کے ساتھ پھر جو اسٹینڈنگ کمیٹی فار ہیومن رائٹس ہے سینٹ میں، اس میں یہ بل پیش ہو گیا کہ 295C جو قانون ناموس رسالت ہے اس میں تبدیلیاں کی جائیں، اور وہ 2 تبدیلیاں بل میں جمع کرائی گئیں. ایک یہ کہ جو گستاخ کی سزا موت ہے یہ ختم کر دی جائے، اور دوسری تبدیلی یہ کہ اگر کوئی معافی مانگے تو اس کو چھوڑ دیا جائے. اب اس طرح کے روزانہ حملے ہو رہے ہیں. دوسری طرف مرکز اسلام پر جو لوگ مسلط ہیں ان کی طرف سے ماڈریٹ اسلام کی جو تحریک ہے وہ بہت زیادہ خطرناک حد تک آگے جا چکی ہے. حجاز مقدس سے ہماری قلبی وابستگی ہے، اور مسلمانوں کی غیرت، حمیت کے سارے رشتے وہیں سے استوار ہوتے ہیں. لیکن اس سرزمین مقدس پر یہود اور نصارہ کے اثرات اتنے پھیلتے جا رہے ہیں کہ چند مہینوں میں وہاں پر سینمے کھل گئے. یہاں تک کہ یہ 3-4 دن پہلے میراتھن ریس ہوئی ہے عورتوں کی، یعنی جہاں صفا مروہ میں سعی کے دوران بھی عورت کے لیے دوڑ لگانا ناجائز قرار دیا گیا تھا، اس مقدس دیس عرب میں 1500 لڑکیوں نے ریس لگائی ہے میڈیا کے سامنے. پھر اس ملک میں
فیشن ویک منایا جا رہا ہے ان دنوں کے اندر، اور مختلف فیسٹیول میوزک کے پروگرام وہاں ہو رہے ہیں، اور 2020 میں نیوم سٹی متعارف کروایا جا رہا ہے کہ جس کے بعد سارا کلچر یورپ کا معاذ اللہ وہ سعودی عرب منتقل ہو جائے گا۔ یہود کی آغوش میں بیٹھ کر انہوں نے 13 فروری کو آثار رسول علیہ السلام، بالخصوص سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا وہ مقدس علاقہ طائف سے 75 کلومیٹر دور جنوب مغرب میں، سرکار کا تو کہیں ایک قدم لگا ہو وہ بھی ہمارے لیے عزت کا نشان ہے۔ اگر پاکستان والوں کو پتہ چلے کہ پاکستان کے فلاں شہر کے فلاں محلے میں سرکار کا قدم لگا ہے تو سارا پاکستان زیارت کے لیے اٹھ کے کھڑا ہو جائے۔ تو کتنی دور سے جوتے اتاریں گے کہ سرکار کا ایک قدم اس جگہ پہ لگا ہے، تو وہ وادی بنو سعد جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہزاروں قدم لگے، تو وہ کتنی بڑی جنت ہے آثار رسول علیہ السلام کی۔ تو اس کو باقاعدہ شرک قرار دے کر امیر مکہ خالد الفیصل کا وہ بیان الجزیرہ میں چھپا، المدینہ میں چھپا، مکہ اخبار میں چھپا، تو انہوں نے وہ آثار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مٹائے۔ شک صدر والا جو درخت شجر رسول علیہ السلام کہلاتا تھا، اب ادھر وہ اس حد تک لبرل اور ماڈریٹ ہو گئے ہیں کہ جب ٹرمپ آیا تو شاہ سلمان نے اس کی بیوی سے ننگے ہاتھوں مصافحہ کیا، اور اس کو سارے دنیا کے میڈیا نے دکھایا، 400 چینل اس وقت دکھا رہے تھے جب مسلمانوں کی غیرت پر حملہ ہو رہا تھا، اور اخبارات میں اگلے دن یہ لکھا تھا کہ خادم الحرمین الشریفین یصافح حرم ترامپ، کہ حرمین شریفین کا خادم ٹرمپ کے حرم سے مصافحہ کر رہا ہے۔ یہ نجدی علماء اس وقت گونگے رہے، ان میں سے ایک بھی ایسا نہیں تھا کہ جو کہتا کہ یہ برسر عام حرام کاری ہو رہی ہے، جو کہ بن باز کا یہ فتویٰ ہے نور الدرب، ان کے فتویٰ میں لکھا ہوا ہے کہ اگر ہاتھ پہ دستانہ پہنا ہو مرد نے اور عورت نے، تو پھر بھی اجنبی عورت کے ساتھ، غیر محرم عورت کے ساتھ ہاتھ ملانا حرام ہے۔ تو چونکہ مرکز اسلام پر ایسی نحوست مسلط ہے، اس کی وجہ سے پھر برما کے مسائل ہیں، یمن کے ہیں، فلسطین کے ہیں، شام اور عراق کے ہیں، اور اسی کا ایک حصہ پھر پاکستان کے اندر بھی آ کر اپنی نحوست پھیلاتا۔ ایسی صورتحال میں بحثیت دین کے خادم اور دین سے وابستگی کے ہم پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ قرآن مجید برہان رشید میں اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیں قرآن و سنت پڑھنے، حفظ کرنے، یاد کرنے، سمجھانے، پڑھانے اور اس پر عمل کرنے کے لحاظ سے جو نصاب دیا گیا ہے، ایک سٹیپ اس سے آگے بھی قرآن میں موجود ہے جس کی طرف عمومی طور پر ہماری توجہ نہیں جاتی، وہ ہے اقامت قرآن اور اقامت دین کا منصب، کہ جس کے ذریعے پھر سارے مسائل کا حل سامنے آتا ہے۔ حضرت سفیان کا یہ قول بخاری شریف میں موجود ہے کہ مجھے قرآن مجید کی کسی آیت پڑھنے سے اتنا ڈر نہیں آتا جتنا اس آیت کی وجہ سے ڈر آتا ہے۔ کون سی؟ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل
وما انزل الیکم من ربکم، کہ میرے محبوب اہل کتاب سے فرما دو کہ تم صفر ہو، کچھ بھی نہیں تم، کیوں کہ جب تمہارا وقت تھا اور تمہیں کتاب دی گئی تھی تم نے اس کتاب کو قائم نہیں کیا تھا، اگر قائم کرتے تو پھر تمہاری کوئی ویلیو ہوتی، لستم لا شے، تم صفر ہو، کیسے کچھ بننا تھا، حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، یہاں تک کہ تم تورات اور انجیل کو قائم کرتے، آیت کے نزول کے وقت تو ان کا زمانہ ہی گزر چکا تھا، یعنی جب تمہارا زمانہ تھا تم اس وقت تم غافل رہے، تم نے اپنی کتاب کو قائم نہیں کیا۔ تو حضرت سفیان کہتے ہیں کہ جب وہ اپنی کتاب کو قائم نہ کریں تو زیرو ہیں، اور اگر ہم قرآن والے اپنے قرآن کو قائم نہ کر سکے تو پھر ہماری حیثیت کیا ہو، ان کے بعد تو ہم کفارہ بن کے آئے کہ یہ آخری امت، انہیں صفر قرار دے دیا گیا، اور صفر کس وجہ سے، یہ نہیں کہا گیا کہ چونکہ تم تورات کے حافظ نہیں بنے تو تم صفر ہو، چونکہ تم نے انجیل کو ناظرہ نہیں پڑھا تو تم صفر ہو، چونکہ تم تورات اور انجیل کے مدرس نہیں بنے تو تم صفر ہو، چونکہ تم نے تورات انجیل پہ انفرادی طور پر حجرے میں بیٹھ کے عمل نہیں کیا تو تم صفر ہو۔ اللہ نے اس سے اگلی بات ان کی ناکامی کی بیان کی، چونکہ تم نے تورات اور انجیل کو قائم نہیں کیا اس واسطے تم صفر۔ ایک ہے قرآن و سنت کو پڑھنا، قرآن کا حافظ ہونا، قرآن کا قاری ہونا، قرآن کا مدرس ہونا، درس نظامی کا ماہر ہونا، پھر آگے پڑھانا، پھر اس پہ عمل کرنا۔ اس سے اگلا ہے مرحلہ سب سے، وہ ہے اس قرآن کو قائم کرنا، اور قائم تب ہوگا جب پہلے مرحلے ہوں گے، یعنی قرآن قائم کرنے کی تحریک کا یہ مطلب نہیں کہ مدارس بند ہوں، قرآن قائم کرنے کی تحریک کا یہ مطلب نہیں کہ ناظرہ یا حفظ کوئی نہ کرے، قرآن قائم تب ہوگا یا پہلے سارے سٹیپ ہوں گے، یعنی حفظ، ناظرہ، درس نظامی، اس کی تعلیم، تعلم اور انفرادی عمل بھی، مگر اس سے آگے ہے کہ قرآن کو قائم کرنا، کہ قرآن کے نظام کو قائم کرنا، قرآن کی احکامات کو قائم کرنا، یعنی تھانے میں قرآن ہو، کچہری میں قرآن ہو، راج قرآن کا ہو، نفاذ قرآن کا ہو، یہ ہم سے ہمارے دین کا تقاضا ہے، اور اس کے بغیر ہم فوت ہو گئے تو ایک سب سے بڑا اہم اور مشکل سوال، اس کا حل باقی رہ جائے گا قیامت کے دن، اس کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اس وقت یعنی سارے مسائل جن کا میں نے ابتدا میں ذکر کیا، جن کا ہمیں سامنا ہے، وہ قرآن قائم نہ ہونے کی وجہ سے وہ سارے مسائل ہیں۔ کہ آج ہمیں لوگ کہتے ہیں قرآن ٹھیک ہے مگر قرآن مدرسہ میں رکھو، قرآن مسجد میں رکھو، تم پارلیمنٹ میں قرآن لانا چاہتے ہو، تم سپریم کورٹ میں قرآن لانا چاہتے ہو، قرآن ٹھیک ہے، قرآن سے ہم کلمہ حاصل کر لیں گے، قرآن سے ہم نماز کا طریقہ حاصل کر لیں گے، مگر فیصلے کی جب باری آتی ہے تو وہ کہتے ہیں فیصلے ہم خود کریں گے یا فیصلے ہمارے امریکہ کرے گا۔ اس پر آ کر آج اس ملک کے اندر ایک کشمکش ہے، اور یہ فیصلے اللہ کے شروع سے ہیں۔ الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا بہ ویرید الشیطان ان یضلہم ضلالا بعیدا۔ یعنی آج جو سیکولر ٹولہ ہے اور جو لبرل نام نہاد روشن خیال ہیں، جو یہ بات آج کر رہے ہیں، یہ اس وقت بھی کہی گئی تھی کہ قرآن سے نماز کا طریقہ سیکھ لیتے ہیں، روزے کا طریقہ، زکوٰۃ کا طریقہ، حج کا طریقہ، مگر فیصلے ہم سرداروں سے کروائیں گے، فیصلے ہم ابو جہل سے کروائیں گے، فیصلے عبداللہ بن ابی ابن سلول سے کروائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو یہ یقین اس طرح کا رکھیں، اگرچہ کہیں ہمارا قرآن پر ایمان ہے
थोड़ा ये वो हैं जिन्हें शैतान दूर गुमराह करके ले जा चुका है, ये जहन्नम का ईंधन है, इनका ईमान से कोई दूर का भी ताल्लुक नहीं है। अलम तारा इल्लज़ीना, क्या आप देखा आपने उन लोगों को, यज़ुमूना जिनका ये दावा है, अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक। अब ये बात दूसरी तरफ सूरा बकरा के आगाज़ में हक परस्तों की फजीलत में है, वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक, इतना दावा ये भी कर रहे हैं कि कुरान और इसके अलावा जो किताबें हम मानते हैं मगर जहन्नमी क्यों हैं। अल्लाह फरमाता युरीदून अन यतहाकमू इला तागूत, जब फैसले की बारी आती है, हुक्म की बारी आती है, हुकूमत की बारी आती है, ये कहते हैं हुकूमत हम कुरान से नहीं करवाएंगे, फैसला कुरान से नहीं करवाएंगे, फैसला हम अमरीका से करवाएंगे। वक़द उमिरू अन यकफुरू भी, हालांकि अल्लाह की तरफ से तो हुक्म था कि और किसी का फैसला नहीं मानना, फैसला रब का है, रब के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। वयुरीदु शैतानु अन युदिल्लहुम दलालम बईदा, तो ऐसे लोगों को शैतान ने गुमराह किया और दूर तक उनकी गुमराही फैलती चली गई। तो इस बुनियाद पर आज हमारे सामने ये चैलेंज है कि हम अपनी ज़िंदगी में कुरान को किस तरह कायम करते हैं ताकि हमारा महशर के दिन हिसाब, उसमें हमें शर्मिंदगी ना हो। इसी सिलसिला में तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्लेटफार्म से निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत हम तसलसल से पेश कर रहे हैं, और 2007 में मक्का मुकरमा में बाबुल फतह और बाबे जिब्रील मदीना मुनव्वरा में जो तहरीक सिरात मुस्तकीम के चार मराहल मैंने तरतीब दिए थे, इस्लाह अकीदा, इस्लाह आमाल, इस्लाह मुआमलात और इस्लाह निज़ाम, उसका ये चौथा मरहला इस्लाह निज़ाम का है। उसी तरतीब के साथ इन उमूर पर यानि कुरान व सुन्नत का पैगाम अल्लाह के फ़ज़ल से कौम तक पहुँचाया जा रहा है, और आज भी यानी ज़मीन बंजर नहीं है, लोग इस पैगाम को सुन भी रहे हैं और इसके लिए अपना किरदार अदा करने के लिए अपने आप को पेश भी कर रहे हैं। 7 अप्रैल को मीनार पाकिस्तान पर जो निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस मुनक़द हम कर रहे हैं, इसके अहदाफ भी यही हैं। चूँकि हलफनामा ख़त्म नबूवत पर जो हमला हुआ, ऐसा हमला 1978 में भी हुआ और उसके इतने सालों बाद ये दोबारा कादियानियों का बहुत बड़ा हमला था। उस वक़्त ये तब्दीली हुई थी ओथ की जगह, हलफ की जगह, कि मैं साले इकरार करता हूँ, और ये लफ्ज़ जब आए तो उसके बाद फौरन अकाबिरीन अहले सुन्नत ने एहतजाज किया और वो अल्फाज ख़त्म हुए। 1978 के बाद अब ये जो तब्दीली हुई तो ये पूरा प्लान था कादियानियों को पाकिस्तान में मुसल्लत करने का। 23 अरब डॉलर इसराइल की हुकूमत ने पाकिस्तान के कादियानियों के लिए फ़ंड वक्फ किया, यानी मुख्तस किया था आने वाले इलेक्शन के लिए, और उनको जितवाने के लिहाज से उनके लिए दरवाज़ा खोलना आइनी ज़रूरी था। तो लफ्ज़ ओथ ख़त्म किया, उसका फ़लसफ़ा असल ये था कि 7B और 7C ये 6 लाइनों के पैरे हैं जो कादियानियों के बारे में हैं, कि कोई उम्मीदवार अगर कादियानी हो तो इन पैरों के ज़रिए से उसकी छांटी हो जाए और वो इलेक्शन ना लड़ सके। और ओथ के लफ्ज़ का ये है कि आइनी तौर पर अगर कोई शख्स मिसाल के तौर पर कादियानी था और इलेक्शन लड़ के कामयाब हो गया, पैसों से उसने वोट ख़रीद लिए, बाद में पता चला कि ये कादियानी है, तो अब उसे अगर लफ्ज़ ओथ उसके हलफनामा में जो उसके कागजात हैं
कैंडिडेट होने के लिहाज से उसमें ओथ का लफ्ज अगर ना हो, 7B और 7C को मिटाकर ये कादियानियत के लिए दरवाज़ा खोलने का धंधा किया गया, तो ये छोटा जुर्म नहीं था, बहुत बड़ा जुर्म था। अल्लाह का फजल है, 2 अक्टूबर को हमने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई और 3 अक्टूबर को पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसमें हमारा उस दिन से ये मुतालबा था कि जो मुजरिम है वो बेनकाब हों और उनको सजा दी जाए। किसी एक शख्स के इस्तीफे का हमने मुतालबा नहीं किया था और उसी पर फिर आगे तहरीक चली और लॉन्ग मार्च हुए और धरने हुए। और आज सूरत हाल ये है कि जो मुजरिम थे जिन्होंने ये काम करवाया था, अभी तक उनमें से किसी एक के नाम का भी पता नहीं चला। यानी हमारी शहादतें हो गईं, लोग जख्मी हो गए, लोग जेलों में गए, धरने हुए, लेकिन कादियानी नवाज लोग इतने मजबूत हैं कि उन्होंने हवा नहीं लगने दी कि मुजरिम कौन थे। जो हमारा अव्वलीन मुतालबा था कि मुजरिम बेनकाब हों और मुजरिम जो हैं उनको सजा मिले, इस वास्ते हम अपनी तहरीक मुसलसल शुरू रखे हुए हैं। आज का सियालकोट का जलसा हो या 20 को जेल भरो इज्तिमा जो फैसलाबाद में है, जो रोज़ाना कर रहे हैं, कि जिस शख्स का इस्तीफ़ा लिया गया उसे तो तहफ़्फ़ुज़ दिया गया कि हम तुझ पे फतवा नहीं लगाएंगे। उसने कहा मैंने रज़ाकाराना दिया, इन्होंने कहा ये मुजरिम नहीं है, तो इतना खून पेश करके कि जिससे मुल्क में इनकलाब आ सकता था, हम सिर्फ मुजरिमों को बेनकाब भी ना करवा सके। और बेनकाब सजा दिलवाना तो दूर की बात है, तारीख जिस वक्त लिखी जाएगी तो पूछा जाएगा कि जिन लोगों ने ये धंधा किया था वो लोग कौन थे, तो हम कितने नाहल शुमार होंगे कि इनके होते हुए चोरों के नाम का पता ना चल सका कि वो कौन से लोग थे जिन्होंने ये धंधा किया था और फिर उनको सजा क्या मिली थी। किबला मुफ्ती साहब तशरीफ फरमा है, आज असल अहले सुन्नत में एक ऐसा कल्चर डेवलप हो रहा है कि वो पुराना असलाफ का जो तहकीक का अंदाज था या जो उमूर हैं उनको फतवा की जुबान से, फतवा के लिहाज से, उकूदे रस्म मुफ्ती के लिहाज से समझना बड़ा दूर चला गया है। आज तो बड़े बड़े लीडर ऐसे हमें मिल रहे हैं कि फेसबुक पे एक दिन जो बच्चों ने बात की, दूसरे दिन वही सूबाई लीडरों ने की, तीसरे दिन वही मरकजी लीडर भी करना शुरू होगा। तो आद को कुछ ओबाशों ने चूरन कहा था, उसके बाद कराची जलसे में एक सूबाई लीडर ने इत्तेहाद को चूरन कहा था और 10 दिन पहले उनके बड़े कायद ने इत्तेहाद को चूरन कहा। यह तरबियत हो रही है नीचे से ऊपर की तरफ, ऊपर वालों को खबर नहीं कि हमने करना क्या है। उकूद रस्म मुफ्ती में लिखा है कि मुफ्ती का है मुखबिर हुक्म, मुलजिम हुक्म नहीं है, वो तारीफ है काजी की, वो तारीफ है हाकिम की। मुफ्ती है मुखबिर हुक्म, मुखबिर हुक्म का मतलब क्या है कि मुफ्ती को पता चल गया है, मुफ्ती साहब को, कि हलफनामा खत्म नबूवत में तब्दीली हो गई, तो मुफ्ती का कहे कि ये गद्दार है तब्दीली करने वाला, ये डाकू है। मुफ्ती उस से इस्तीफा भी ले ले तो अगर उसको डाकू करार दे के इस्तीफा ले ले तो फिर तो नूरुन अला नूर है कि हुक्म भी बयान किया और फिर आगे जाके दबा भी लिया। और अगर मुफ्ती उसको ये जमानत दे दे कि तुम डाकू नहीं हो, मैं तुम्हारे खिलाफ नहीं बोलूंगा, सिर्फ इस्तीफा दे दो, तो मुफ्ती अपनी ड्यूटी तो छोड़ गया। इस्तीफा लेना तो एक नफली काम था। अरे तुम्हारे शहर का कोई बंदा जो के जानी हो वाजे तौर पर और वो कहे मैं तुम्हारा शहर छोड़ जाता हूं, आप मुझे जानी ना कहो, और कोई पूछे तो चुप कर जाओ, तो जो आलम दीन है आलम रब्बानी वो कहेगा तू यहां रह या चला जा। जब तू डाकू है मैंने डाकू कहना है, जब तू जानी है मैंने जानी कहना है। अब मिसाल के तौर पर राणा सनाउल्लाह से हम इस्तीफा मांगते हैं, वो इस्तीफा नहीं देता, तो अगर बतौर फर्ज राणा सनाउल्लाह मुझे ये कहे
کہ میں استعفیٰ دے دیتا ہوں، تم اپنا فتویٰ میرے خلاف جب واپس لے لو، تم یہ نہ کہو کہ یہ قادیانیوں کا یار ہے یا ختم نبوت کا غدار ہے، میں استعفیٰ دے دیتا ہوں۔ تو اس استعفیٰ لینے سے میری چودراہٹ کو تو فائدہ ہو جائے گا کہ میں نے رانا سے استعفیٰ لے کے چھوڑا، مگر شریعت تو ناراض ہو جائے گی کہ جسے کل تم نے کہا کہ یہ ڈاکو ہے آج وہ سترا کیسے ہو گیا، آج وہ پاک کیسے ہو گیا۔ تو اس بنیاد پر ایک استعفیٰ، اس کے پیچھے سارے مجرم چھپ گئے اور اب تک ایک مجرم بھی ننگا نہ ہوا، اور وہ جس سے استعفیٰ لیا اس کو خود کہا کہ تم مجرم ہو ہی نہیں، تو پھر وہ جرم کیا کس نے تھا؟ تو فیض آباد دھرنے کی حمایت میں میں اس جگہ کھڑا ہوا جہاں ہمارے بیسیوں کارکن گرفتار ہوئے، باقاعدہ ہم نے جنگ لڑی پنجاب اسمبلی کے سامنے، اور میں نے کہا کہ ختم نبوت کا مسئلہ ہو، اشرف آصف جلالی اور خادم رضوی ایک آواز کا نام ہے، یہ میری تقریر ہے۔ لیکن ادھر سے جو کچھ جواب آیا وہ بھی آپ نے سنا، یہاں تم نے اتحاد کے نعرے لگائے ہیں اور میں نے مسکرا کے سنے ہیں، یہ ان کے سامنے بھی لگا کے تو دیکھو، تمہارے جلسے میں جو آئے تھے تم تو اس جلسے میں اپنے جلسے کا اعلان نہ کر سکے جس میں میرا نام لکھا ہوا تھا، تم تو اب میرا اشتہار وہاں چھپایا کیا شرف مندر نہیں داخل ہو، تو پہلے کم از کم تصویروں کا تو اتحاد کرا لو، پھر ضمیروں کا بھی اتحاد کروا لینا، اور اگر تصویروں کا بھی اتحاد، یعنی اس پر باقاعدہ وہاں کے لوگ آ کے پھٹ پڑے کہ ہمیں فتویٰ دو کہ ان لوگوں کا شرعی حکم کیا ہے کہ جنہوں نے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے بینر پھاڑ کے نیچے گرائے، کیا فتوے سارے دوسروں کے لیے؟ تو اس بنیاد پر ہمیں اہل سنت کے مچور سنجیدہ انداز سے آگے بڑھنا ہے۔ یہ صورتحال اس وقت بھی تھی جب سلمان تاثیر کا مسئلہ چل رہا تھا، تو میں اللہ کے بھروسے پر رزلٹ دیکھے بغیر ایک شخص جو یورپ کی گود میں بیٹھا تھا اور 13.5 گھنٹے تقریر کر کے اس نے ممتاز قادری کو دہشت گرد ثابت کیا، تو مجھے صرف اس بیس پر کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کا ایک عاشق ہے اور اس عاشق کا ہم نے ساتھ دینا ہے، کل پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہو اس کے ساتھ کیا ہو، اس سے بے خبر ہم نے ان 13.5 گھنٹے کا اللہ کے فضل سے جواب دیا۔ اور یہ وہ زمانہ تھا کہ جب بہت سے مفتیان کرام کو ابھی کوئی جملہ بھی نہیں مل رہا تھا کہ ممتاز قادری کو بیان کرنا ہو تو جملہ کون سا بولنا ہوتا ہے، تو 13.5 گھنٹے کا جب جواب آیا اس کے رد میں مجھ پہ قاتلانہ حملہ ہوا جلال پور جٹا میں، اس کے رد میں 15 شہروں میں میرے جلسوں پر حملے ہوئے، اس کے رد میں 12 کاؤ اسلام آباد میں میرا مسجد میں محاصرہ کر لیا گیا 2 گھنٹے تک کہ جب تک یہ اندر جلائیں گے نہیں اس کو ہم نہیں نکلنے دیں گے۔ تو ہم نے اس زمانے میں بھی اس چیز کو دیکھا کہ ہم جگر پگھلا کے رستہ بنا رہے تھے لوگوں کے لیے، اگر ہم واقعی کم حوصلہ ہوتے محبت میں مرض بڑھنے سے پہلے ہی دوا تبدیل کر لیتے، تمہیں ان موسموں کی کیا خبر ہوتی اگر ہم بھی گھٹن کے خوف سے آب و ہوا تبدیل کر لیتے، ان لوگوں کو تو تقریر نہیں ملتی تھی کوئی کرنے کے لیے، جمعہ کا ٹائم ہوتا تھا مجھے فون کرتے تھے کہ فلاں پارٹی فتاوی رضویہ لے کے آ گئی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مسئلہ یہ ہے تم یہ بتا رہے ہو، ہم نے ایک ایک کر کے ایک ایک رستہ واضح کیا اور آگے کارواں کو چلایا دلائل دے کر سنبھال کے۔ اور اس وقت یہی صورتحال تھی کہ یہ اہل سنت کے بہت سے علماء مشائخ جن کو طاہر القادری میں اس وقت چاند نظر آتا تھا مجھے کہتے تھے کہ یہ حسد ہے تمہارا، حسد کرتے ہو، حسد کرتے ہو، حسد کرتے ہو، اور کیوں یہ کہہ رہا تھا وہ ہوائی جہاز پہ ہے تم سائیکل پہ ہو، مقابلہ کیسے کرو گے؟ تو میں نے کہا تھا حق میرے ساتھ ہے، میں حق کے ساتھ ہوں، تو زمانہ دیکھے گا کہ ہوائی جہاز والا کیسے مال روڈ کی خالی کرسیوں پہ اترتا ہے۔ تو آج بھی وہی صورتحال ہے، حسد تو ہوتا ہے کسی قابل رشک چیز پر،
اگرچہ ناجائز ہے لیکن یہ ہوگا کہ کام بڑا اچھا ہے اسے نہ ملے مجھے ملے. تو میں ہوں طاہر القادری کی اس انداز پر بھی حسد نہیں کر رہا تھا اور آج بھی فیض آباد کے دھرنے کے غیر شرعی صورتحال پر مجھے کوئی حسد نہیں ہے کہ یہ میں کرتا. میں تو یہاں کے علماء کو کہہ رہا ہوں فتاوی رضویہ کھولو، 16ویں جلد کھولو، مسجد کانپور کا واقعہ پڑھو، عبد الباری فرنگی محلی کا فتویٰ جس پر بغلیں بجائی جا رہی تھیں کہ بڑی کامیابی ہو گئی، اعلی حضرت نے کہا تم مجرم ہو قوم کے، تم نے جو شرطیں مانی ہیں اس سے پورے دین پر تم نے حملہ کیا ہے، ہر گاؤں میں جا کر معافی مانگو اہل سنت سے. تو درر عام اور درر خاص کی بحث کر کے جو اعلی حضرت نے عبد الباری فرنگی محلی کا حکم بیان کیا ہے اس سے ڈبل آج کے ان کا دین پر حکم لگتا ہے. فتاوی رضویہ پڑھ کے دیکھ لو. ہماری پوری تاریخ میں کسی بزدل سے بزدل مفتی نے بھی یہ کبھی شرط نہیں مانی تھی کہ میں فتویٰ نہیں لگاؤں گا، میری بات تم مان لو فلانی، میں فتویٰ نہیں لگاؤں گا. یہ جو لکھا گیا یہ پورے اہل سنت کی تاریخ پہ حملہ ہے. اور فتاوی رضویہ کی عبارت اور 80 صفحے فتاوی رضویہ کے اگر ان کو رہا کر دیں تو میں کہیں بھی نہیں بولوں گا، اور اگر فتاوی رضویہ کی گرفت ہے تو پھر یہ ضرورت ہے مفتیان کرام کی، علماء کرام کی، کہ یہ 5-6 لڑکے جو بازار کے ہیں ان کی بات پر متاثر ہو کے بیٹھ جائیں اور فتاوی رضویہ پڑھنے کی ان کو ہمت نہ ہو اور دین پر اتنا زبردست ہمارے پورے مسلک پر جو بیداری آئی ہے 50 سال کے بعد وہ ساری دور پہ لگ جائے. اور معیار کیا ہے؟ معیار 12 سال کے لڑکے ہیں، 13 سال کے لڑکے ہیں، چونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں تو اوپر والی بھی یہ کہتے رہے. نہیں، حق یہ ہے کہ انہیں بتاؤ، انہیں سمجھاؤ، نہ کہ ان کے پیچھے پیچھے چل پڑو. تو اس بنیاد پر اہل سنت و جماعت کے اتحاد کی خاطر بندہ ناچیز نے، اگر میں بیان کروں تو کم از کم 10 گھنٹے مجھے چاہیے کہ جتنے تیر میں نے کھائے ہیں ان لوگوں کے ساتھ 5 دن کوئی نہیں چل سکتا تھا. اور میرے پاس خط ہیں، سید حسین الدین شاہ صاحب کا خط ہے، مفتی منیب الرحمان صاحب نے کتنی بار مجھے کہا کہ یہ گالی والے کلچر سے آپ کیوں نہیں ہٹتے، آپ سٹیج پہ بیٹھے ہوتے ہیں وہ گالیاں دیتے ہیں، سب آپ کے کھاتے میں پڑتی ہیں. میرے پاس تو پوری فائل بھری ہوئی ہے اکابرین کے خطوں کی کہ تم اپنا سب کچھ برباد کر رہے ہو ان کے ساتھ بیٹھ کر. تو کم از کم آج مجھے سمجھائیں تو صحیح کہ اگر اس وقت ساتھ بیٹھنے سے میں برباد ہو رہا تھا تو آج وہ سب کچھ تبدیل کیسے ہو گیا، آج اس میں تبدیلی کیسے آ گئی، آج وہی گالیاں باعث رشک کیوں بنی، آج وہی کلچر. کیا چڑھتے سورج کو سلام کرنا یہ علماء کی شان ہے؟ نہیں، حق دیکھو. یہ تو 4 دن کی بات ہے، 4 دن کی بات ہے. حقائق کو پیش نظر رکھ کر اگر فیصلے کرنے ہیں لڑکوں نے تو ان کو تو نہ کل کا پتا ہے، 10 سال پہلے کا، نہ اگلے کا پتا ہے. وہ تو جاگے ہی آج، انہیں یہ پتا نہیں کہ اس سرزمین میں شاہ احمد نورانی نے لاک اپ کی کون کون سی سزائیں برداشت کی. یہ تو جب بولتے ہیں کہ 50 سال میں ایسے ہوا ہی نہیں تھا. ان کو کیا خبر کہ عبدالستار نیازی نے کیسے پھندا چوما تھا. اور آج اوپر سے تربیت یہ کی جا رہی ہے صرف میرے بغض میں، میرے بغض میں اپنی جہالت چھپانے کے لیے کہتے ہیں چونکہ یہ دھرنا خالص وہ ان لوگوں نے دیا تھا جو سکول پڑھے ہوئے نہیں تھے، جو سکول پڑھے ہوئے نہیں تھے انہوں نے چونکہ یہ دھرنا دیا تھا تو بہت کامیابی آ گئی. اب مجھے تو سائیڈ پہ کریں تو اس جملے سے نورانی صاحب کا کیا کریں گے، نیازی صاحب کا کیا کریں گے، کاظمی صاحب کا کیا کریں گے؟ اگر خود کوئی میٹرک فیل ہو تو وہ کیوں اپنا عیب چھپانے کے لیے دوسروں کی ساری زندگی کو داؤ پہ لگا دے؟ اس طرح گرو گھنٹال بننے کے لیے ہر طرف سے کاٹ کاٹ کے لوگوں کو کاٹ کاٹ کے ان کے عیب بیان کر کر کے ان کے جو ہے وہ ویک پوائنٹس سامنے لانے کی باتیں ہو رہی ہیں اور خود پتہ ہی کوئی نہیں کہ سارے یعنی جو مرکزی چیز تھی. اب دیکھو نا، جب تک دھرنے کا معاہدہ نہیں ہوا تھا میں ہر لفظ میں ان کی حمایت کر رہا تھا، لیکن غیر شرعی کام کوئی بھی کرے
اب خدا کا لفظ مقدس جس پر اتنے فتاوا ہیں وہ قائدین پہ بولا جائے بلکہ نبی کا لفظ بول دیا جائے، کہاں جائے گئی غیرت جب نبی کہا گیا تھا سٹیج پہ بیٹھنے والوں کو؟ تو کل محاسبہ تو ہوگا، تو اس واسطے پہلے ہم نے تقریباً 1.5 سال تک دبایا انتشار کو کہ ظاہر ہی نہ ہو، اور پھر میں نے 3 بار، ایک بار نہیں 3 بار، اس لیے کہ اہل سنت میں ہوا ہی نہ ہو اختلاف کی، میں نے اپنا عہدہ پلیٹ میں رکھ کے ان کو دے دیا 3 بار کہ آپ چیئرمین ہیں۔ ایک نے کہا میں معذور ہوں، چیئرمین معذور کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے دوسرے کو کہا آپ چیئرمین، اس نے کہا میرا تو 15% دل رہتا ہے، میں کیسے ہو سکتا ہوں؟ اب میرے بنائے جو نہیں بنے تھے تو کیا شوق چڑھا تھا انتشار کا دروازہ کھولنے کا؟ میں نے جب اکابرین اہل سنت کے مجھے خطوط آئے تو 11 چیزیں لکھ کر ان کو بھیجیں، وہ 11 نکات آج بھی میرا قرض ہے ان پر، اور جب قوم کے سامنے آئے گا تو پتہ چلے گا کہ ہم نے کتنے خلوص سے دعوت دی تھی ان کو۔ میں نے کہا تھا 6 ستمبر 2016 کو 11 نکات لکھ کر دیے تھے کہ یہ مجھے تحفظات ہیں، آپ صحیح کرو تو میں آپ کے ساتھ چلوں گا، ورنہ ایسے نہیں ہو سکتا جیسے تم کرنا چاہتے ہو۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے ہاتھ کاٹ کے تجھے نہیں دے سکتے، ویسے کہیں گے زبان کے ساتھ، لکھ کے نہیں دیں گے۔ یعنی جب یہ تھا کہ میٹنگ میں طے اور ہوتا ہے، سٹیج پہ بیان اور ہوتا ہے، تو تم پہ کوئی پیرا ہی نہیں جو تمہیں چیک کرے، یہ لکھ کے دو، جو میٹنگ میں ہوگا وہی سٹیج پر ہوگا۔ اور ان 11 چیزوں میں میری ذات کی بات یہ تھی، اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ مجھے اعزاز حاصل ہوگا اس تاریخ کے اندر، کہ ان 11 چیزوں میں نے یہ لکھ کر دیا اپنے لحاظ سے کہ مجھے قائد اہل سنت نہ کہا جائے۔ یعنی یہ جب بھی وہ 11 چیزیں سامنے آئیں گی تو یہ ہوگا۔ آپ بتائیں کہ اس زمانے میں کسی کو دنیا قائد اہل سنت کہتی ہو اور بڑے بڑے قائد کہتے ہوں، اور وہ اپنے معاہدے میں یہ لکھے کہ مجھے قائد اہل سنت نہ کہا جائے۔ تو ہم نے تو صرف غازی صاحب کی قربانی کی حفاظت کے لیے اور اہل سنت کی اس بیداری کی قیمت کے لیے کہ اسے محفوظ رکھنا ہے، وہ چیزیں پیش کیں، پھر اپنی طرف سے عہدہ بھی پیش کر دیا۔ اور یہاں تک کہ جب پیر صاحب سے میں نے یہ کہا کہ تم بانی لکھنا شروع ہو گئے ہو، بانی تم کیسے ہو، یہ تو غازی صاحب کا فیض ہے، اگر ظاہری طور پر دیکھنا ہے تو تحریک صراط مستقیم کی آغوش میں تحریک رہائی نے جنم لیا اور تحریک رہائی سے تحریک لبیک بنی ہے، تو بانی ہم بنتے ہیں۔ لیکن میں نے کہا میں نہیں بنتا، بانی ممتاز قادری کو اتنا اعزاز تو دو۔ تو میں نے کہا تم تھے وائس چیئرمین، تم نے وائس چیئرمین لکھنا کیوں چھوڑا؟ تو انہوں نے کہا میرے مرید نہیں مانتے۔ تو میں نے کہا میرے مانتے ہیں، میں مانتا ہوں، مجھے وائس چیئرمین لکھے۔ اب چیئرمین سے وائس چیئرمین کی آفر میں نے کی کہ میں نے کہا کہ صرف عہدہ دے دینے سے شاید یہ تصور نہ پیدا ہو کہ یہ سائیڈ پہ ہو گیا ہے، تو میں چھوٹا عہدہ لے کے ساتھ ہی رہوں گا، ساتھ چلوں گا، لیکن آپ جو ہے وہ اس کو سنبھال لیں قبل اس کے کوئی اختلاف کی صورت آ جائے، کوئی بات بحری نہ نکلے۔ اور پھر میں نے 60 علماء کرام کے نام پیش کیے، 60 کے اس لیے پیش نہیں کیے تھے کہ جمع ہی نہ ہو سکیں، اس لیے پیش کیے تھے کہ کوئی سنی مرکزی تنظیم یا آستانہ پیچھے نہ رہ جائے۔ وہ 60 کے نام پیش کیے، اور میں نے اس میں یہ کہا، آج بھی کہہ رہا ہوں، کہ میں اپنا استعفیٰ ان 60 کو دے دوں گا، اور دوسری طرف سے میری استعفے کی شرط نہیں انہیں برقرار رکھا جائے، صرف یہ 60 علماء و مشائخ ملت کے جو ستارے ہیں ان کو شورا مان لیا جائے، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شورا، قیادت وہ کریں گے، چیئرمین وہ ہوں گے، امیر وہ ہوں گے، شورا یہ ہوگی ساتھ، اور یہ شورا بنتی جائے گی، میں استعفیٰ ان کے سپرد کر دوں گا۔ تو قیادت کا، چیئرمینشپ کا کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے۔ اور پھر غازی صاحب کے عرس کے موقع پر میں نے کہا اگر 60 نہیں تو ان میں سے 30 کو ہی شورا بنا لیا جائے، 30 علماء اہل سنت ان 60 میں سے، اور وہ 30 میرا استعفیٰ قبول کر لیں،
اور آگے ان کی ذمہ داری ہے کہ یہ تنظیم بند گلی میں بند نہ ہو، یہ چلے، ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ 30 بندے نگرانی کریں اور قیادت وہ کریں۔ اب ہم نے تو یعنی دل جلا کے سرے بام رکھ دیا، یعنی کوئی چیز پیچھے رکھی ہی نہیں کہ اگر یہ مانو تو پھر ہے، یہ مانو تو پھر ہے، یہ مانو تو پھر ہے۔ اور اتحاد کے لیے اگر کسی چھوٹے نے بھی بلایا ہے، یہ تو بڑے لذگن انکار کن آ گئے، وہ جو ورکر ٹولا تھا ایک اتحاد کا میرے پاس آ گئے، میں نے ساتھ بیٹھ کے ان کو پریس کانفرنس کی، ان کو میں نے فارمولا دیا کہ ملت کے 10 مفتیان کرام 5 میں دیتا ہوں، 5 وہ، تو وہ ہماری بات سن کے فیصلہ کر دیں اور پھر وہی ہماری سپریم کونسل ہو۔ اب دوسری طرف گئے تو ان کو تماچے پڑے، جس نے بھی اتحاد کے لیے بلایا، اب غازی صاحب کے خاندان نے کہا کہ آپ نے آنا ہے، میں نے کہا میں آؤں گا۔ اب غازی صاحب کی عرس اتحاد اہل سنت کانفرنس میں بھی بندہ پہنچا ہے۔ اب جو مسلسل اس انداز میں آ گئے کہ انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ جو اتحاد کا چورن بیچنے کا نام لیتا ہے اس کے منہ پہ تھپڑ مارو۔ اب اتحاد کا لفظ بولنے پر تھپڑ کا فرمان ان کا جاری ہو چکا ہے، تو ڈسکے والے کس انداز سے اتحاد کروائیں گے؟ ہاں، قاری منیر احمد صاحب نے جو اپنی طرف سے پیش کر دیا ہے، یہ میرے بھائی بھی ہیں اور کلاس فیلو ہیں حفظ کے زمانے کے، اور چونکہ قبلہ مفتی صاحب کی صدارت میں جو ہمارے بکی شریف کے مکتب کا ایک اس وقت سب سے بڑا حوالہ ہمیں نظر آ رہے ہیں، تو میں اپنی طرف سے ان کو مکمل اختیار دیتا ہوں۔ بس نعرہ لگاؤ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کل اس ٹائم میرے پاس تشریف لائے تھے مرکز میں آستانہ عالیہ کہلانے والا شریف سے پیر سید سجاد حیدر بخاری صاحب، ان کو بھی ہم نے تجویز دی، مفتی اشرف القادری صاحب تشریف لائے تھے، مولانا ظہور احمد جلالی صاحب کے ہمراہ، ان کو بھی ہم نے یہی تجویز دی کہ 5 علماء کرام کے نام یا پیران اعظام کے نام میں دیتا ہوں، 5 کے وہ دے دیں، وہ 10 علماء ہم سے حلف لیں کہ جو فیصلہ ہوگا تمہیں ماننا پڑے گا، اور وہ 10 قوم کو حلف دیں کہ ہم نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں فیصلہ کریں گے، اپنی رائے اس میں نہیں لائیں گے، قرآن و سنت کے مطابق، وہ 10 ہمارا فیصلہ کر کے یہ واضح کریں انتشار کس نے ڈالا، غلطی کس کی تھی، اگرچہ معافی نہ بھی منگوائی جائے لیکن قوم کو پتا تو چلے آخر یہ دراڑ آئی کیوں ہے، انتشار ہوا کیوں ہے، تاکہ آگے نہ ہو سکے۔ اب ایک بندے کو مولیاں کھانے کے بعد پانی پینے سے ہیضہ ہو گیا، تو اب اس کی دوائی کے ساتھ اسے سمجھانا بھی چاہیے کہ آئندہ ایسا نہ کرنا۔ اس بنیاد پر یعنی ہماری طرف سے مسلسل یہ امر واضح ہے، اور اس میں چند باتیں پیش نظر رہیں گی انشاءاللہ کہ ہم یہ کام کسی بند کمرے میں نہیں کریں گے، لائیو ساری قوم کے سامنے ہوگا لائیو۔ اور ایک ہیں تنظیمی امور، ان کے لحاظ سے پوری وضاحت، اور اس کے بعد اب جو صورتحال ہے، چونکہ یعنی جو شہداء کا مسئلہ ہے، یہ میں نے نہیں کہا کہ وہاں 20 لوگ شہید ہوئے، یہ مولانا خادم حسین رضوی نے آخری پریس کانفرنس میں فیض آباد میں بیٹھ کے کہا کہ 20 لوگ شہید ہوئے، تو 20 کم از کم 60 تو بنتے ہیں، تو ان کو زمین نگل گئی، کدھر گئے وہ؟ یہ میں نے نہیں کہا کہ لاشیں چھپائی گئیں، یہ خادم حسین رضوی صاحب نے کہا لاشیں چھپائی گئیں۔ چلو وہ 8 تو شہید ہیں، 8 شہید، ان کی جی آئی ٹی بنے، ان کی ایف آئی آر کٹے، یہ دور کی بات ہے، درخواست ہی کسی نے نہیں دی، اور اتنی فراخ دلی کہ اپنے بیٹے کو کوئی کان پکڑوائے تو ہمیں کیا دھرنا دینا ہے، اور ادھر شہادتیں ہو جائیں تو ان کا کیا بنتا ہے، یہ اپنے لوگ شہید کرائیں تو بات کریں، یعنی شہادتوں کو، شہیدوں کو انہوں نے اپنی جاگیر سمجھا ہوا ہے۔ تو شہداء کے بارے میں جو کچھ اس موقع پہ ہوا کبھی اہل سنت میں نہیں ہوا تھا، دن دہاڑے لبیک کہتے ہوئے سنی شہید کر دیے گئے، اور انہیں کوئی بھیڑیوں کو پوچھنے والی نہیں،
تو ان چیزوں کی وضاحت ہم کروائیں گے. غیر شرعی فتویٰ اس کا مواخذہ ہوگا جو اللہ اور اللہ کے رسول اللہ علیہ السلام کے ناموں کے لحاظ سے چیزیں آ چکی ہیں جو پورے اہل سنت کے لیے چیلنج ہے، اس کے لحاظ سے فیصلے درمیان میں ہوں گے اور اتحاد انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے مضبوط بنیادوں پہ ہوگا. یہ میری طرف سے مکمل طور پر ان حضرات کو پیشکش ہے. دن کو بلائیں، رات کو بلائیں، جس پہر بلائیں، جس جگہ بلائیں، جب بلائیں، انشاءاللہ میں اتحاد کے لیے سر کے بل چل کے آنے کو تیار ہوں انشاءاللہ. باقی چونکہ ٹائم، یہ ہمارا مختصر پروگرام تھا، بات لمبی ہو گئی. یہ مرکز، اس مرکز سے ہمیشہ ہمارے ساتھ اللہ کے فضل سے تعاون ہوا، اور جس طرح صاحبزادہ ضیاء الحق رضا صاحب کہہ رہے تھے، یعنی عقیدہ تو ہی سیمینار ہو یا بعد کی ریلیاں ہوں، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ 7 اپریل کو بھرپور طریقے سے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کا انعقاد ہوگا اور یہاں سے بھرپور طریقے سے شرکت کی جائے گی. اللہ تعالیٰ